काफिर तो तुले हुए हैं इस पर कि अपनी निगाहों के जोर से आपको फिसला देंगे। इसकी तशरीह उलमाए कराम ने बुरी नजर के तौर पर बयान की है। इस तरह आंखों से निकलने वाली रूहानी शुआएं भी खास अंदाज से असर डालती हैं। और ये भी याद रखिए कि हर चीज मादे से बनी हुई नहीं है। मसलन हम किसी प्यारे बच्चे के बारे में सुनते हैं जो अचानक किसी बीमारी या हादसे का शिकार हो जाता है कि नजर का लगना हक है। अगर कोई चीज तकदीर पर सबकत ले जाने वाली होती तो वो नजर होती। आप सिर्फ इसके असर को देखें, इसमें तकदीर का मुकाबला करने की भी कुव्वत है और आपको ये कहने पर मजबूर करती है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका भाई वाजिद अली। आज मेरे दोस्तों जिस वीडियो पे हम रिएक्शन देने वाले हैं वो बुरी नज़र के बारे में है कि बुरी नज़र किस चीज़ से लगती है और इसके लगने से इंसान के ऊपर क्या असरात होते हैं। इसको इंशाल्लाह लाजमी देखिए। तो इससे पहले आपकी खिदमत में दरख्वास्त है, जो हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो टाइम वेस्ट नहीं करते तो इंशाल्लाह जाते हैं वीडियो के साइड पर, फिर उसके बाद हम बात करेंगे। सूरह अल-कलम की आयत नंबर 51 में अल्लाह ताला पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ये काफिर तो तुले हुए हैं इस पर कि अपनी निगाहों के जोर से आपको फिसला देंगे जब वो कुरान सुनते हैं और कहते हैं कि ये तो दीवाना है। पहले हिस्से और ये काफिर तो तुले हुए हैं इस पर कि अपनी निगाहों के जोर से आपको फिसला देंगे, इसकी तशरीह उलमाए कराम ने बुरी नजर के तौर पर बयान की है। दूसरे लफ्जों में कुफार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसी हास्यदाना और नफरत अंगेज नजरों से देखते थे कि जैसे उनका मकसद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नुकसान पहुंचाना हो। एक और हदीस में हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसकी वजाहत फरमाई। नजर बद आदमी को कब्र में और ऊंट को हांडी में पहुंचा देती है। अरब लोग बुरी नजर को इसाबतुल आइन कहते हैं। जब किसी चीज को बुरी नजर लगती है तो ये उसे तबाह बर्बाद कर सकती है और अगर किसी बंदे को लगे तो ये उसे जख्मी कर सकती है या फिर उसे नफ्सियाती तौर पर तंग करती है। अगर आपको ये लॉजिक समझने में मुश्किल पेश आ रही है तो इस तरह से सोचें। पहली बात तो ये है कि इंसान को हर चीज का इल्म हासिल नहीं है। हम अभी तक क्वांटम फिजिक्स के राज सिर्फ दरियाफ्त ही कर रहे हैं, इसलिए सिर्फ बुरी नजर से देखने से ही किसी को नुकसान पहुंचाना भी मुमकिन है। दूसरी बात, हम इन असरात को समझने के लिए लेजर बीम की मिसाल ले सकते हैं। लेजर भी रोशनी की शुआओं का मजमुआ होता है, लेकिन ये बीम इतनी ताकतवर होती है कि चीजों को काट डालती है। इसी तरह आंखों से निकलने वाली रूहानी शुआएं भी खास अंदाज से असर डालती हैं। और ये भी याद रखिए कि हर चीज मादे से बनी हुई नहीं है। आप इसी से अंदाजा लगाएं कि गैर मादी बुरे अल्फाज भी किसी का दिल तोड़ देते हैं और उसको उदास यहाँ तक के बीमार भी कर देते हैं। इसी तरह से नजर का भी इंसान पर असर होता है। इसी बुरी नजर के नजरिए से बाज़ औक़ात हमारा रोजमर्रा जिंदगी में भी वास्ता पड़ता है, या फिर हम दूसरे लोगों से इस बारे में कुछ दिलचस्प वाकयात सुनते हैं। मसलन हम किसी प्यारे बच्चे के बारे में सुनते हैं जो अचानक किसी बीमारी या हादसे का शिकार हो जाता है, या फिर आप किसी कामयाब शख्स के बारे में सुनते हैं जिसे बाज़ औक़ात ऐसी नाकामियों का सामना करना पड़ता है जिसकी किसी भी लॉजिक से वजाहत नहीं की जा सकती। या कोई शख्स अपने लिए कोई नई चीज खरीदता है और वो फौरन ही इस अंदाज से खराब हो जाती है कि उस शख्स को भी समझ नहीं आती कि ऐसा क्यों हुआ। एक और हदीस में हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि नजर का लगना हक है। अगर कोई चीज तकदीर पर सबकत ले जाने वाली होती तो वो नजर होती। आप सिर्फ इसके असर को देखें, इसमें तकदीर का मुकाबला करने की भी कुव्वत है और आपको ये कहने पर मजबूर करती है कि ये क्या हुआ। अब हम नजर से बचने के लिए कई अहम दुआओं और तरीकों का मुख्तसरन जायजा लेंगे, लेकिन इससे पहले मेरा आपसे एक सवाल है, किस किस्म की निगाह इंसान को नजर लगाती है? मतलब क्या ये सिर्फ लोगों को बुरी तरह देखने से होता है? ऐसा नहीं है। किसी को बुरी तरह से देखना जैसे हसद भरी नजरें या फिर किसी को बहुत ज्यादा तारीफी नजरों से और प्यार से देखना, इन दोनों तरीकों से नजर लगती है। प्यार से भी मतलब है कि ये आपकी वजह से उन चीजों को भी लग सकती है जो आपकी मिल्कियत है या फिर जिन्हें आप बहुत चाहते हैं। हत्ता कि एक माँ की नजर भी अपने बच्चे को लग सकती है। इस बारे में अच्छी खासी तफसीलात मौजूद हैं, लेकिन इन सब में एक मुश्तरक बात यही है कि अगर काबिल हसद या काबिल तारीफ कोई चीज है तो वो रिस्की है। आपको उनके बारे में मुहतात रहना चाहिए। मतलब क्या चीजें? जैसे जहानत, इल्म, खूबसूरती और दौलत वगैरह। अब हम अपने सवाल पर आते हैं, हम अपने आप को नजर से कैसे महफूज रख सकते हैं? इस मामले के दो अहम नुकात ये हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदगी के एक खास दौर तक नजर से बचाव की दुआ फरमाते थे, लेकिन जब सूरह फलक और सूरह नास का नज़ूल हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की बजाय इन सूरतों की तलावत शुरू कर दी। सूरह फलक की आखिरी आयत को याद करें और पनाह मांगता हूँ हसद करने वाले की बुराई से जब वो हसद करें। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस अमल के बारे में रवायत है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को सोने जाते तो अपने दोनों हाथों को प्याले की शक्ल में मिलाकर उस पर सूरह
اخلاص، فلک اور ناس پڑھ کر دم فرماتے، سبحان اللہ، اپنی ہاتھوں کو اپنے پورے جسم کے ہر اس حصے پر پھیرتے جہاں تک ہاتھ پہنچتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سر سے شروع کرتے اور پھر چہرے سے لے کر پورے جسم پر پھیرتے۔ آپ یہ عمل 3 دفعہ دہراتے۔ علماء کرام نے بھی نظر سے بچنے کے لیے اس دعا کی تاکید کی ہے، اعوذ بکلمات اللہ التامۃ من شر ما خلق، میں اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے شر سے اللہ تعالیٰ کے مکمل کلمات کی پناہ چاہتا ہوں۔ اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے محبوب نواسوں حضرت حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حفاظت کے لیے یہ دعا پڑھتے تھے، اعوذ بکلمات اللہ التامۃ من کل شیطان وحامہ ومن کل عین لامہ، میں اللہ کے مکمل کلمات کے ذریعے پناہ مانگتا ہوں ہر شیطان سے، ہر زہریلے کیڑے اور ہر نظر بد والی آنکھ سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ وہ دعا ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت اسحاق علیہ السلام کے لیے اللہ تعالیٰ کی پناہ حاصل کرنے کے لیے پڑھتے تھے۔ اور دوسری چیز کیا ہے جو ہمیں نظر کے اثرات سے بچاتی ہے؟ یہ وہ کلمات ہیں جن کا استعمال ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی کہ جب بھی کسی پسندیدہ چیز کو دیکھیں تو یہ کہنا چاہیے، ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، جو اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے اور خدا کی قوت کے بغیر کوئی قوت نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کا ایک اور واقعہ ہے۔ سہل بن حنیف بہت گورے اور خوبصورت جسم کے صحابی تھے۔ عامر بن ربیعہ نے ان کو دیکھ کر کہا کہ آپ جیسا جسم آج تک میں نے کبھی بھی نہیں دیکھا۔ سہل کو اسی وقت بخار آ گیا اور بخار شدید ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آدمی آیا اور ان کی بیماری کا بتایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آئے تو سہل نے جو بات عامر بن ربیعہ کی طرف سے ہوئی تھی وہ آپ کو بتائی۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم میں سے کوئی اپنے بھائی کو کیوں بلا وجہ قتل کرتا ہے؟ تم نے ان کو برکت کی دعا کیوں نہیں دی؟ نظر تو حق ہے۔ بظاہر ماشاء اللہ بہت سادہ الفاظ لگتے ہیں، لیکن اس کے اندر کچھ ایسا پوشیدہ ہے جو ہم میں سے اکثر لوگ نہیں سمجھ سکتے۔ ماشاء اللہ کا مطلب کیا ہے؟ یہ 3 لفظوں سے بنا ہے، ما شاء اللہ، جس کا عربی میں یہ مطلب ہے کہ جو اللہ کی مرضی یا جو اللہ چاہے۔ تو جب ہم کسی چیز کی طرف دیکھتے ہیں تو یہ کلمات کہنے سے ہماری کیا مراد ہوتی ہے؟ ہمارا مطلب یہ ہوتا ہے کہ چیزوں کو ایسے نہ دیکھیں جیسے وہ ہیں، بلکہ اس کے خالق، اس کے تخلیق کار کے حوالے سے دیکھیں۔ ہم کہتے ہیں کہ یہ صرف اللہ کی مرضی سے ہوا اور کسی کی بھی نہیں۔ ایک لحاظ سے ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو کتنا پیارا بنایا ہے۔ ہم یہ یاد رکھتے ہیں کہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے۔ تخلیق کی ہر صفت اللہ تعالیٰ کی عطا ہے۔ بدیع الزماں سعید نورسی نے اس معاملے پر کیوں اظہار خیال کیا ہے؟ اس دنیا اور اس کی مخلوقات سے ان کی ذات کی بنا پر نہیں، بلکہ اس سے ہٹ کے ان کے اصل مفہوم سے محبت کرو۔ یہ مت کہو کہ یہ کتنی خوبصورت ہیں، بلکہ یہ کہو کہ انہیں کتنا خوبصورت تخلیق کیا گیا ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ جب ہم کوئی لفظ پڑھتے ہیں تو اس کے حروف پر اتنی توجہ نہیں دیتے، بلکہ ہم اس کے اصل مفہوم کو سوچتے ہیں جو یہ پیش کرتے ہیں۔ اسی طرح جب ہم کسی تخلیق کو دیکھتے ہیں تو ہمیں صرف اس کی ظاہری خوبصورتی اور خصوصیات کو نہیں دیکھنا چاہیے، بلکہ ہمیں وہ مفہوم اور پیغام سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے جو کہ اس کا خالق ہم پر واضح کرنا چاہتا ہے۔ جیسا کہ یہ مخلوقات خود بخود وجود میں نہیں آئی، لہٰذا ان کی تمام خوبصورتی اور خصوصیات ان کے خالق کی دی ہوئی ہیں۔ اسی لیے تمام تعریف خالق کی ہونی چاہیے، نہ کہ مخلوق کی۔ اور یہی ٹھیک ہے۔ کیا آپ کو یہ سب دلچسپ نہیں لگتا؟ وہ حدیث جس کا ذکر ہم نے پہلے بھی کیا ہے یہ بتاتی ہے کہ اگر ہم کسی چیز کو اللہ کے لیے نہیں بلکہ صرف اس کی ظاہری خصوصیات اور فوائد کی بنا پر دیکھتے ہیں تو پھر ہم اس چیز کو نظر لگاتے ہیں۔ یہ ہمارا نیا خریدا ہوا فون بھی ہو سکتا ہے، یا پھر ہمارا پیارا بچہ، یا ہمارے رشتہ دار، یا خوبصورتی، یا پھر اللہ کی کوئی بھی نعمت ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر ہم ان 2 باتوں کا خیال رکھیں، مطلب ان صورتوں اور دعاؤں کی تلاوت جس کا ہم نے ذکر کیا ہے، اور ماشاء اللہ تبارک اللہ کہنا، تو انشاءاللہ ہم نظر کے اثرات سے محفوظ رہیں گے۔ ابھی تک ہم نے نظر بد اور اس سے بچاؤ پر بات کی، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ آج کل اس کی عام وجہ کیا ہے؟ کیا آپ نے کبھی غور کیا؟ جی ہاں، جواب ہے سوشل میڈیا اور پوسٹیں جو ہم یہاں شیئر کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی بھی چیز کو پسندیدگی سے دیکھنے کے دوران شیطان اور آدمی کا حسد وہاں آنے کو تیار رہتے ہیں۔ جو زندگی ہم جی رہے ہیں، جو چیزیں ہمارے پاس ہیں، یہ کسی دوسرے کا خواب ہو سکتی ہیں، ہم نہیں جان سکتے، لیکن جب ہم ان چیزوں کی سرعام نمائش کرتے ہیں تو ہم کسی کو اس کی محرومی کا احساس دلاتے ہیں، اور پھر اسی شخص کی وجہ سے یا کسی اور کی نظر بد کی وجہ سے وہ چیزیں یا تو خراب ہو جاتی ہیں یا گم ہو جاتی ہیں۔ شاید ہم اپنے ماضی میں اس قسم کی سچویشن دیکھ چکے ہیں، لیکن ہم نے کبھی غور نہیں کیا۔ اس مسئلے کے میں 2 فائنل حل بتانا چاہتا ہوں۔ پہلا یہ کہ ہمیں خیال رکھنا چاہیے کہ جو ہمارے پاس ہے اس کی نمائش نہیں کرنی چاہیے، ہمیں کسی کو اس کی محرومی کا احساس نہیں دلانا چاہیے۔
اور دوسرا یہ کہ اگر ہم کسی وجہ سے یہ سب شیئر کرنے کا ارادہ کر بھی لیں تو ہمیں لوگوں کو کہنا چاہیے کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، ہماری طرف سے نہیں، اور کہیں الحمدللہ۔ اس طرح کہنے سے کہ یہ ہمارا نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، ہمیں لوگوں کو یہ جتانا چاہیے کہ تعریف صرف اللہ کے لیے ہے اور اسی کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ مختصراً یہ کہ اللہ تعالیٰ نے نظر بد کو ایک وارننگ کے لیے بنایا ہے۔ ایک طرح سے نظر بد ہمیں کہتی ہے کہ ہوشیار رہو، اور یہ ہمیں تمام نعمتوں اور ان کی خوبصورتی کے اصل ذریعے کو بھلانے سے۔ ماشاءاللہ آپ نے دوستو یہ ویڈیو دیکھ لیا کہ اس کے اندر نظر بد کے بارے میں کتنے خاص بات اس نے بتائی۔ ہمارے لیے لازمی دعائیں ہیں، جب دعا کا ہم اہتمام کریں گے، صبح و شام ہم دعائیں پڑھیں گے تو حق تعالی شانہ ہم کو بری نظر سے بچائے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے میرے دوستو، جب بھی آپ کس چیز کو دیکھتے ہو تو اس کو اللہ کی تخلیق بن کے سمجھو کہ اللہ کی تخلیق، اللہ نے اس کو پیدا کیا ہے۔ اور جو بھی آپ خوبصورت چیز کو دیکھو تو سبحان اللہ پڑھو، ماشاء اللہ پڑھو۔ اس نے 3 صورتیں جو بتائی، قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، دوستو یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ عمل ڈیلی کر دیتے، سونے سے پہلے لازمی کر دیتے، ہاتھوں پہ دم کر کے سارے وجود پر میرے دوستو وہ پھیرتے تھے پھر۔ اور اس صورت کا دوسرا طریقہ بھی میرے دوستو یہ ہے کہ جو فجر اور مغرب کے نماز کے بعد میرے دوستو اس کی 3 مرتبہ لازمی ہم اہتمام کریں۔ اور دوسرا جو دعا بتایا اس نے، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، ہر قسم کی زہریلی چیز سے، شر والی چیز سے حق تعالی شانہ آپ کو بچائے گا۔ تو اس باتوں کا ہم اہتمام کریں گے تو انشاءاللہ اللہ ہمارے حفاظت کرے گا۔ جب بھی کوئی خوبصورت چیز کو دیکھے تو ماشاءاللہ لازمی پڑھنا چاہیے، کہ ہمارے رشتہ داروں کے پاس ہو، ہمارے اپنوں کے پاس ہو، ہمارے پاس بھی جو ہو خوبصورت ہو، ہمارے دل کے بہت قریب ہو، تو اس کے لیے بھی ہم ماشاءاللہ بولے۔ تو اس کے ساتھ میں انشاءاللہ اجازت چاہتا ہوں، ملیں گے انشاءاللہ پھر نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔